سب سے اعلیٰ وہ اولا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا ماشاءاللہ اس وقت آپ سب مدینہ شریف سے 150 کلومیٹر کے فاصلے پر وادی بدر شریف میں اس مبارک پہاڑ کو دیکھ رہے ہیں فرشتے نازل ہوئے تھے ماشاءاللہ حضور کے غلاموں کی مدد کے لیے اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ان کا ہمارا سبحان اللہ نبی ان کا ان کا تمہارا ہمارا اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا الله جب لي ملائكه ہے تیرے حکم سے ملائکہ کا ورود مسعود ہوا فرشتے یہاں پر نازل ہوئے حضور کے غلاموں کی مدد کے لیے اے میرے مولا وہ عشق جو حضور کے غلاموں کے اندر تھا وہ عشق ہم سب کو عطا فرما آمین تاکہ ہماری مدد کے لیے بھی فرشتگان خداوندی آئے میرے مولا اس مبارک پہاڑ کے ہر ذروں پر تیرے رحمتوں کی بارشیں کے اثرات ظاہر ہیں میرے مولا اس کی نورانیت سے ہمارے قلب کو روشن فرما آمین اور میرے مولا تمام تر میرے ان بھائیوں کے والدین کی اس مبارک ذرے کی برکتوں سے مغفرت فرما دے ملنے جلنے والوں کی مغفرت فرما دے جن جن لوگوں نے میرے بھائیوں سے دعا کی درخواست کی میرے مولا سب کے عریضے قبول فرما لے جو زائرین بیمار ہیں میرے مولا ان کو شفا یابی عطا فرما دے واپسی کا سفر آسان فرما پھر مدینہ شریف آنے کے لیے ہم سب کو واپسی کی توفیق عطا فرما اے میرے مولا جو نہیں آئے ہیں ان کو بھی حاضری کے اسباب بنا دے سب کے دلوں میں حضور غوث اعظم کی محبت پیدا فرما ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علیہ وسلم ورحمتہ کرم اس پہاڑ کی خصوصیت یہ ہے